बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे बहन भाइयों, क्या हाल चाल है आप सबका। उम्मीद करती हूँ आप सब अपने घरों में ठीक होंगे, खुश और आबाद होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपने घरों में खुश और आबाद रखे, हंसता मुस्कुराता रखे। आमीन सुम्मा आमीन। तो हम सब भी ठीक हैं, शुक्र है अल्लाह पाक का। तो आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। कहाँ से मैं आपको बताती हूँ। टाइम क्या हुआ, 5:17, 5:15 हो गया, ठीक है। तो सुबह सुबह का टाइम है, अज़ानें हो चुकी हैं, लेकिन अभी तक मैंने नमाज़ नहीं पढ़ी। क्यों नहीं पढ़ी मैं आपको बताती हूँ। आज मेरे हस्बैंड ने उन्होंने मुझे रात में कहा था कि जब अज़ानें होंगी ना तो मुझे उठा देना। तो मैंने कहा ठीक है, उठा दूँगी। तो मैं आज आपसे एक बात शेयर करने लगी हूँ। वैसे तो कहते हैं कि आप अल्लाह के साथ जब इबादत कर रहे होते तो चुप करके अल्लाह की इबादत किया करो, ढोल ना पीटा करो, और अच्छी बात है, ये भी बात ठीक है। लेकिन एक और बात मैं आपको बताती हूँ। मैं आज आपको एक ना राज की बात बता रही हूँ अपनी थोड़ी सी, कि मैं आपको बताया था कि मैं फजर की नमाज़ पढ़ती हूँ, लेकिन उसके बाद सारी नमाज़ें मेरे से नहीं पढ़ी जाती। बीच बीच में पढ़ भी लेती हूँ, ऐसा नहीं है कि नहीं पढ़ती, लेकिन मुझे मेरे अंदर एक ऐसी बेदारी पैदा हुई है, एक ऐसा शौक़ पैदा हुआ है कि मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि मैंने पिछले कुछ महीनों में ना तहज्जुद की नमाज़ शुरू की। एक दिन पढ़ी, 2 दिन छोड़ी, एक दिन पढ़ ली, 2 दिन पढ़ ली, ऐसे पढ़ती रही हूँ। तो आप यकीन करें कि दिल को इतना सुकून मिला, दिमाग को इतना सुकून मिला कि ये दुनिया अब सच में, मुझे कहते हैं ना, ये दुनिया फ़ानी है। मुझे पहले भी अल्लाह पाक की ज़ात का बहुत शुक्र अदा करती हूँ कि मेरे अंदर इस चीज़ की लालच नहीं है जो दुनिया में हो रहा है या चाहत होती है। लेकिन हाँ, अब अपने बच्चों के लिए सोचती हूँ तो बस थोड़ा सा ना अब लालच करने लग पड़ी, लेकिन अभी भी वो उस तरह शुक्र अल्लाह का नहीं आता लालच। लेकिन अब ना जब से मैं तहज्जुद की नमाज़ अदा करने लगी हूँ ना, तो आप यकीन करें कि ये दुनिया ना मुझे समझ नहीं आती है। तो दुनिया कुछ भी नहीं है यार, कुछ भी नहीं है, कि हम अपनी ज़िंदगी कहाँ पे वेस्ट कर रहे हैं, हमें पता ही नहीं है क्या हो रहा है दुनिया में। ये सब फिजूल है, ठीक है। असल जो मकसद है, हम सब लोग उस मकसद से हट चुके हैं। तो आप यकीन करें, जब से मैंने तहज्जुद की नमाज़ अदा की है ना, तो मेरे दिल के अंदर इतना सुकून पैदा हो चुका है कि अब कुछ भी होता रहे ना, टेंशन नहीं लेती हूँ, ठीक है। वो जो ज़ात है ना, पहले भी उसी ज़ात पे भरोसा था, लेकिन अब वो ज़ात पे भरोसा इस तरह हो गया है कि मैं आपको बता नहीं सकती, मेरे पास वो अल्फाज नहीं है। तो सुबह सुबह का टाइम है, मैं ऊंचा नहीं बोलना चाहती। वैसे भी आप लोग कहते होंगे कि आप पहले कब इतना ऊंचा बोलते हैं, लेकिन अब मैं फिर भी और मज़ीद और ऊंचा नहीं बोल सकती, मैं इतनी ही आवाज़ में बात करूँगी। तो आप भी मेरे बहन भाइयों, थोड़ी सी ज़्यादा नहीं कह रही, थोड़ी सी कोशिश करके स्टार्ट करो, थोड़ी सी। अगर हफ्ते में सिर्फ एक दिन पढ़ सकते हैं तो क्यों नहीं, एक दिन पढ़ के ट्राई करें। महीने में एक दिन पढ़ सकते हैं तो पढ़ें, ज़रूर पढ़ें। और इस चीज़ का आपको अपने अंदर फ़र्क महसूस होगा कि मोना ने जो कहा था, आप ही कह लो, बहन कह लो, मोना कह लो, कुछ भी कह लो, तो मैंने तो अपनी ज़िंदगी के अंदर के अपने अंदर बहुत ज़्यादा फ़र्क महसूस किया है कि अल्लाह पाक का इतना करम होता है आप पे, इतना फ़ज़ल होता है कि मैंने उसकी ज़ात का बहुत शुक्र अदा करती हूँ। लेकिन अब तो आप यकीन करेंगे, जो बात मैंने आपके साथ शेयर किया मैंने करनी नहीं थी, लेकिन ना पर मैंने कहा नहीं, ये कौन सी बुरी बात है जो मैं आप लोगों से छुपाऊँ। तो मैं चाहती हूँ कि आप भी ना मेरे कहने पे सिर्फ़ एक बार, चले महीने में एक बार कर लें, अगर हफ्ते में कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है। अपनी इस आदत को ना ज़रा अपनी रूटीन में लेके आएँ। आप देखें, वैसे भी आप लोगों के पास मोबाइल फ़ोन है, बच्चे हैं आपके पास, किसी भी वजह को लेके आप आधी रात को उठते हैं, तो वो भी तो आप उठते हैं ना, उसके लिए भी तो उठते हैं ना। अगर आपके बच्चे ने दूध मांगा है तो आप उसके लिए उठते हैं। अगर आपका कोई बहुत ख़ास मैसेज आ गया, कॉल आ गई, आप उसके लिए भी उठते हैं। तो सिर्फ़ एक बार
کہ رات کے جب پچھلا پہر ہوتا ہے نا، 2 بجے کا ٹائم، 1 بجے کا ٹائم، 2:30 بجے کا ٹائم، آپ اس ٹائم نا ایک بار اپنے لیے اٹھ کر دیکھیں، اپنے اس رب کو راضی کرنے کے لیے، تو آپ یقین کریں کہ آپ کو جو سرور ملے گا نا وہ کہیں بھی نہیں ملے گا، جو آپ کو اس ٹائم سرور ملے گا۔ آپ اپنے رب سے جب عبادت میں اس ٹائم بات کریں گے نا، تو آپ یقین کریں کہ میں تو نا بس میں آپ کو بتا نہیں سکتی، میرے پاس الفاظ نہیں ہیں۔ وہ سکون مل گیا مجھے، دلی سکون مل گیا۔ پہلے بھی میں خوش رہتی تھی، ہنستی تھی، مسکراتی تھی، کبھی میں نے غم کو غم نہیں سمجھا، دکھ کو دکھ نہیں سمجھا، کہ ٹھیک ہے اگر میرا اللہ پاک اسی چیز میں راضی ہے تو میں خوش ہوں، بہت خوش ہوں۔ میں تو کہتے ہیں آپ اپنے سجدے میں رو، اپنے اللہ کے آگے رو، اگر آپ کو کوئی تکلیف ہے تو آپ یقین کریں میں اس کے آگے بھی بیٹھتی ہوں نا تو میرا دل نہیں کرتا، میں اس کو بھی کہتی ہوں اللہ پاک تیرا بہت شکر ہے، میں بہت خوش ہوں، میں آپ سے بہت راضی ہوں۔ تو آپ بھی اس کے آگے سجدہ کریں، اس کا شکر ادا کریں، اس پہر میں کریں گے نا تو آپ دیکھیں آپ کی زندگی میں بہت زیادہ تبدیلی آئے گی، اور آپ کے دل کو جو سکون ملے گا وہ الگ۔ تو یہ تھی میری ایک تھوڑی سی پرسنل بات جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے، تو آپ ضرور ایک بار، صرف ایک بار میرے کہنے پہ یہ نا اپنی زندگی میں تھوڑا سا بدلاؤ لا کے دیکھیں۔ اور میں نے اپنے ہسبینڈ کو جب پہلی اذان ہوئی ہے بسم اللہ کا اللہ اکبر کہنے سے بھی پہلے میں نے اپنے ہسبینڈ کو اٹھا دیا، میں نے کہا اللہ اکبر ہونے لگی ہے اور میں نے آپ کو اٹھا دیا ہے، درود شریف پڑھ رہے ہیں، اٹھے ہیں تو کہتے ہیں اچھا، میں نے کہا کھانا لے کے آؤں، تو کہہ رہے ہیں نہیں رہنے دو، میں کہا نہیں میں نے کھانا کھا لیا، میں نے گرم کر لیے چاول وغیرہ، تو میں چائے بنانے لگی تھی، تو میں نے کہا آپ کو بھی پوچھو آپ نے چائے پینی ہے، تو کہتے ہیں اچھا سب کچھ گرم ہے چلو پھر لے آؤ۔ تو میں نے پھر ان کو بھی یہ دیکھیں کھانا دیا، میں نے اس پلیٹ میں کھائے تھوڑے چاول تھے، میں نے کہا انہوں نے باہر جانا ہے تو میں نے تھوڑے سے چاول کھائے، بقایا چاول میں نے ان کو دے دیے، پھر 2 کپ چائے کے بنائی ہے، ان کا میرے ہسبینڈ کا کپ ہے اور یہ میرا کپ ہے۔ تو مجھے کہتے ہیں چاول بس یہی ہیں، میں نے کہا جی بالکل یہی ہیں، تو کہتے ہیں آپ رہنے دو، بھائی رات کو مکھن کہہ رہا تھا کہ آج مجھے چاول، وہ بہت کم چاول کھاتا ہے میرا بیٹا نا، میری بیٹی اور میرے ہسبینڈ بہت زیادہ شوق سے کھاتے ہیں، میں اور میرا بیٹا کم کھاتے ہیں، تو کہتے رہنے دو، تو مکھن اٹھ کے نا مانگے گا اس کا، میں نے کہا نہیں اس کی روٹین ہے جتنے مرضی مزے کے بنے، میں نے کہا اس نے صبح میں نا روٹی ہی کھانی ہوتی ہے تو آپ ٹینشن فری ہو کے چاول کھا لیں، تو پھر انہوں نے چاول کھا لیے، پھر ہم نے چائے کا کپ پیا، بہت مزہ آیا۔ تو میں ان سے بول رہی تھی، میں نے کہا نماز گھر پہ ادا کریں، کہتے ہیں میں باہر جا رہا ہوں، میں باہر جا کے مسجد میں پڑھ لیتا ہوں، ادھر دربار شریف پہ پڑھ لیتا ہوں، دیکھو میں جا کے دیکھوں بندے باہر نکلے ہیں یا نہیں تو میں ان کو نکالوں۔ تو میں نے ویسے یہ دیکھیں آپ کہہ رہے ہیں کہ شاید جھوٹ نہ بول رہی تو میں آپ کو دکھاتی ہوں ابھی باہر کا منظر کیا ہے، کتنا سناٹا ہے، دیکھ لیں سناٹا ہے، بالکل سناٹا۔ اور یہ دیکھیں یہ رات کی چائے والے برتن ہیں، یہ بھی نہیں میں نے واش کیے، یہ میں نے ابھی بنائی ہے، ٹھیک ہے ابھی نماز پڑھ کے، اور یہ دیکھیں چاول فنش ہو گئے ہیں، کھا لیے چاول، ٹھیک ہے۔ میں نے کہا آپ لوگوں کو بتاؤں دکھاؤں۔ ساتھ میں لوگ سو رہے ہیں نا تو میں نے کہا میری وجہ سے وہ ڈسٹرب نہ ہو، پھر میری وجہ سے ڈسٹرب نہ ہو، میں کوشش یہ کرتی ہوں کہ میری ذات سے کسی کو دکھ نہ پہنچے، اپنی تو میری پوری یہی کوشش ہے کہ میری ذات سے کسی کو دکھ نہ پہنچے، ویسے اگر کہیں انجانے میں پہنچ جائے تو اللہ پاک مجھے معاف کرے۔ تو یہ دیکھیں میرے بچے سو رہے ہیں ابھی، ٹھیک ہے سکون سے سو رہے ہیں، اللہ پاک ان کی زندگی میں ایسے ہی سکون بنائے رکھیں، ان کو اور زیادہ اللہ پاک مزید سکون دے میرے بچوں کو۔ آپ سب کی دعائیں میرے ساتھ ہیں تو میں ضرور ان کے ساتھ اللہ پاک ان کی زندگی میں مزید سکون دے گا۔ تو آپ سب اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، تو نماز کو جتنا بھی ہو سکے میں بھی کوشش کروں گی کہ میں جو باقی 4 ہیں وہ بھی روٹین سے پڑھا کروں، تو اللہ پاک آپ سب کو بھی ہدایت دے کہ آپ سب بھی اللہ پاک کی بارگاہ میں دن میں 5 بار جو ہے وہ ضرور جھکا کریں، اللہ پاک آپ سب کو اپنے گھروں میں خوش اور آباد رکھے، تو ہنستا مسکراتا رکھے، میری ہمیشہ آپ سب کے لیے یہی دعا ہوتی ہے۔
اور آج بھی نماز پڑھوں گی تو پھر آپ سب کے لیے دعا کروں گی، اللہ پاک آپ سب کو خوش رکھے، باہر رکھے، اپنے گھروں میں ہنستا مسکراتا رکھے، آمین ثم آمین۔